آیت اللہ العظمہ سید کمال الحیدری صاحب کے گفتگو سے بتاتا ہوں ان کا یہ کہنا ہے کہ اہل تشیع کے ہاں سلیم کے کتاب سے متعلق چار اتجاہات یا چار مقاتب یا چار موقف پائے جاتے ہیں یہ ذرا ان کی گفتگو سن لیں میں ترجمہ ساتھ کرتا جاتا ہوں هذا كتاب السلیم اللي احنا فيما سبق متعرضي له بنحو الاجماع هذا كتاب السليم ما هو حجة وليس بحجة اعزائي توجد اتجاهات اربعة في هذا الكتاب کہتے یہ کتاب سلیم ہے اس پہ ہم نے پہلے بات کی ہے کمال صاحب کہہ رہے تو اس کے متعلق یہ ہے کہ یہ اس کی خجیت ہے یا نہیں ہے تو کہتے ہمارے ہاں چار اس کے اوپر نظریات پائے جاتے ہیں مَا کہتے ہی آپ آزاد ہیں یعنی سننے والے یا اپنے اسٹوڈنٹس کہ آپ ان چار میں سے آپ جس کو بھی مانیں ٹھیک ہے یہ آپ کی مرضی ہے آپ کی تحقیق کی بات آپ جس کو بھی مان لیں

کہتا ہے کہ دوسرا موقف یہ ہے کہ بھروسہ اور اعتبار اور اس کی صحیح ہونے کے حوالے سے یہ سب سے زیادہ بلند کتاب ہے یعنی حدیث کی جتنی کتابیں موجود ہیں ان میں سے اگر دیکھا جائے تو کتاب سلیم سے زیادہ اعلیٰ زیادہ آ، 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 قابل بھروسہ کتاب اور نہیں سب سے زیادہ نعمانی صاحب کی کتاب کتاب الغیبہ یہ سامنے کھلی ہوئی میرے لیکن میں کمال صاحب سے ہی یعنی یہ کہتے کہ یہ جو دوسرا نقطہ نظر ہے وہ کن کہ انہوں نے ایک مثال دی نعمانی کی في صفحة 101 أعزائي <applause> كتاب الغيبة أعزائي الإخوة اللي يردون راجعون ما ورد في أن الأئمة 12 كتاب الغيبة للنعماني التفتوا جيدا هاي عبارته هناك يقول وليس بين جميع الشيعة ممن حمل العلم ورواه عن الأئمة خلاف في أن كتاب سليم تمام وہ علماء جنہوں نے عائمت سے بھی تعلیمات تعلیم حاصل کی اور جتنے شیعہ فقہہ علماء ہے ان سب کا یہ کہنا ہے کہ ابن قیس الہلالی اصل من اکبر کتب الغصول التي رواها اہل العلم من حملت حدیث اہل البیت کہ جو اصول ارب امیا جس کے ہم نے بات کی یہ ان میں سے ایک ہے اور جو لوگوں نے عیمہ سے ہی ڈائریک روایت کی ہے ان کے صاحب کتاب جو ہے وہ حضرت حضرت علی کے اصحاب میں شامل ہے ان کے معاصر ہے لأن جميع ما اشتمل عليه هذا الاصل انما هو عن رسول الله وعن امير المؤمنين والمقداد وسلمان وابي ذر ومن جرى مجراهم ممن شهد رسول الله وامير المؤمنين وهو من الاصول التي ترجع الشيعه اليها ويعول عليها او يعول عليها وانما وهذا من الاتجاه الثاني هذا بعد شو الصراع الزائي مسألة, مسألة اجتهادية يقبل او لا يقبل ٹھیک ہے تو یہ کے لئے دوسرا موقف ہے جس کے اندر اس کتاب سلیم کو اس قدر اہمیت حاصل ہے اس دوسرے نکتہ نظر والوں کے ہاں تو صاحب کہہ رہے ہیں کہ اشتہادی مسئلہ ہے ٹھیک ہے انہوں نے یہ کہا پہلے والوں نے یوں کہا الاخوه اللي يريدون يراجعون اعزائي في هذا الكتاب اللي احنا مرارا ذكرناه للعزه ثلاث مجلدات كتاب السليم في ثلاث مجلدات هناك يعدد هذا الاتجاه حتى لا يقول السيد فقط يذكر من ضعفه ولا يذكر ماذا من قواه یہ انه نے اسی كتاب کا حوالہ جو باقر صاحب کی جو میں اپ کو دیا تو کہتے اس سے میں پڑھ کے سناتا ہوں لوگ مجھ پہ الزام لگاتے ہیں کہ میں صرف ان کا بیان کرتا ہوں جنہوں نے کسی مسئلے کو یا کسی کتاب کو کسی حدیث کو ضعیف قرار دیا ہو اور جنہوں نے ان حدیثوں کو یا ان کتابوں کو صحیح قرار دیا قوی میں ان کو نہیں بیان کرتا تو کہتے تو ایسا نہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں نصوص کلمات العلماء حول الكتاب يقول عمرو بن ابي سلم فلان 83 ابو الطفيل والكناني 100 المؤرخ فلان المسعودي 346 ابن النديم 380 النجاشي 405 شيخ الطائفه ويعد اعزائي 29 شخصا ठीक है 29 लोगों के नाम लिए हैं الى العلامه الخبير السيد شهاب الدين المرعشي قال وهو من اقدم الكتب عند الشيعة يعني. هذا من اتجاه اذا هذا يعني ان سب كنزيق اس كتاب یہ مقام ومرتبه اتجاه بناء على ان القضيه التاريخيه تثبت الاتجاه الثالث التفت جيدا جدا متطرف يتتئس جو الموقف زياده انتها یقول هذا الكتاب مو انہو ضعیف السند هذا من الموضوعات کہتے ہیں اس تیسرے موقف یعنی اہل تشیعو کی علماء کا بتا رہے ہیں تیسرے موقف کے حامل علماء کا یہ خیال ہے کہ نہ صرف یہ کہ ضعیف ای السند ہے بلکہ کتاب گڑی ہوئی ہے موضوع کتاب ہے العلام البہد بہودی من هاولا عزائی اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو انتہا پسندانہ نقطہ نظر ہے جس کے مطابق یہ کہا گیا کہ پوری کتاب ہی موضوع ہے گڑی ہوئی ہے اس کی مثال یہ دے رہے کہ کون سا عالمی موقف رکھتا ہے علامہ حدیث اصول, حدیث اصول اربعہ پہ ان کا کام ہے صحیح القافی ان کی ہے یا زبدت القافی تو ایک پی ایج ڈی ڈاکٹریٹ تھے اس میں اور بڑے بڑے مراجی کے وہ شاگرد بھی تھے وَتَارِيخ نَشْرِهِ وَتَدْوِينِهِ وَثَقَافَتِهِ عند الشِّيْعَ الْإِمَامِيَةِ لِلشَّيخ محمد باقر البحبودی دار الهادی یہ باقر البحبودی صاحب کی کتاب چھپی بھی ملتی ہے پی ڈی ایف میں بھی موجود ہے اور آپ عرب دنیا میں یہ کتاب عام دستیاب ہے تو کہتے ہیں اس کتاب میں باقر البحبودی صاحب نے لکھا ہے اپنی اتفت الى عبارت العلام البحبودی یقول

لانه كان الى اخره بامكان الأعزاء ان يرجعوا الى هذا. هيك هو عفوا صفحه مولانا صفحه 363 اعزائي 363 اعزائي نموذج الموضوعات على الثقات في هذا الباب اعزائي يضع كتاب سليم بن قيس الهلالي اعزائي هذا الاتجاه الثالث اعزائي الاتجاه الرابع اعزائي يفتح جوا ثا موقف كيه كتاب السليم كهوالة سيلته شيوه كهان أصل القول خلوا ذهنكم يعني ماذا يقول بأنه لا علاقة لنا بالسند وإنما نأتي إلى ماذا إلى مفردة مفردة من الأحاديث اللي مورودة هنا ثمانين حديث تسعين حديث اللي وارد في كتاب السليم <applause> روي كده جوا موقف إيه تمام کو ضعیف کہا جائے گا نہ تمام کو موضوع کہا جائے گا نہ سب کو صحیح کہا جائے گا بلکہ اس کے اندر کوئی چیز ضعیف ہوگی کوئی موضوع ہوگی کوئی صحیح ہوگی یعنی اس کو معایر جو حدیثوں کو پرکھنے کے اصول حدیث کے جو اصول ہیں ان کے مطابق اس کا جائزہ لیا جائے گا یہ بہت اہم ہے یہ ہمارے ڈاکٹر محسن نقوی صاحب حفیظ جو ہمارے پاکستانی معاصر دانشور ہیں اور جنہوں نے اس لئے کافی کی شرح بھی لکھی ان کا بھی اس سلیم سے متعلق یہی موقف ہے جو میں اب یہ لگا بھی دوں گا ان کا موقف کہ اگر سلیم کی کتاب میں موجود روایات اس کے لیے مزید قرائن اور شواہد دستیاب ہو جائیں تو اس کو قبول کیا جائے گا نقبل ذلك الحج. وإلا ماذا وإلا فهو مرفوظ. اگر وہ نہیں ہے یعنی صرف وہ واقعہ، وہ قصہ، وہ حدیث، وہ تاریخی واقعہ اگر صرف سلیم کی کتاب میں ہے تو مرفوض ہے یعنی اس کو پھینک دیا جائے گا اس کو نہیں لیا جائے گا اس کو چھوڑ دیا جائے گا بحبارت اخرى نظریت جمع القرائن اس کو جمع القرائن کا نظریہ کہا جاتا ہے وَهَذَا هُوَ الَّذِي اِخْتَارَهُ الشَّيْخُ الْحَرَانِ شیخ مفید کا یہ موقف ہے یہ جو چوتھا موقف ہے اعتقادات شیخ مفید کی مشہور کتاب ہے تصحیح اعتقادات امامیہ جو شیخ دو کی کتاب کی ایک لحاظ سے رت میں لکھی گئی سمجھ لے یا اس کے اوپر کچھ تنقید ہے اس میں ش... آ... آ... روسيس فرماتے ہیں اعتقادات الاماميه موسوعه الشيخ المفيد المجلد الخامس صفحه التفتو صفحه 149 يقول وأما ما تعلق به ابو جعفر يعني ال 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 الصدوق من حديث سليم الذي رجع فيه وكيت الشيخ صدوق نے اپنی کتاب میں جو سليم کی کتاب سے ایک حدیث سے استدلال کیا ہے كتاب المضاف إليه يعني المنسوب إلى من؟ المنسوب إلى سليم برواية أبان بن أبي عياش فالمعنى الذي أخذه من فالمعنى فيه صحيح هذا الذي ذكره منه بلي لأنه توجد هناك ماذا؟ شواهد وقراء أخرى تثبت هذا المعنى و... يعني جو رواية کیونکہ اس روایت کے سپورٹ میں اور بھی ہمارے پاس قرائن موجود ہیں اور اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ سلیم کی کتاب میں جو کچھ ہے وہ صحیح ہو ان غ... یہ ہے شیخ مفید کی وہ عبارت ذرا اچھی طرح اس کو ذہن نشین کر لو ان الكتاب غیر به اس کتاب پہ اعتماد نہیں کیا جا سکتا اولاً، ولا يجوز العمل على اس م... کتاب کے اکثر مواد پر عمل جائز نہیں ہے وقد حصل ثالث. اس کے اندر تدلیس ہے ملاوٹیں ہیں اور قابل بھروسہ نہیں ہے هسه انا ما ادري بيني وبين الله انا ماذا قلت في كتاب سليم غير هذا الكلام مولانا اب چونکہ علامہ صاحب کے خلاف بھی پروپنڈا کیا گیا کہ بھئی یہ عجیب باتیں کرتے ہیں اور ان کے پر ہم نے کچھ بات کی ہوئی کبھی کریں گی بھی تفصیل سے خود کمال حیدری صاحب کہتے ہیں بھئی میں نے تو سلیم کی کتاب سے متعلق مطلب یہی بات کی تھی جو شیخ مفید نے کہی تھی پتہ نہیں میرے خلاف ہنگامہ ہو گیا هو ہوا اعتقادی هو رائی یعنی لا اقول شیخ مفید کا یہ جو موقف ہے علامہ کمال حیدری کہتے ہیں کہ میرا بھی یہی موقف ہے عن السند أنا کہتے میں نہ سب کو ضعیف کہتا ہوں نہ سب کو موضوع کہتا ہوں بلکہ یہی والا موقف رکھتا ہوں کچھ صحیح ہے اگر قرائن مل جائے اور جس کے اندر باقی کتابوں سے باقی روایتوں سے قرائن نہ ہو صرف اس کے اندر سلیم کی کتاب میں ہی وہ موجود ہو تو اس کو نہیں لیا جائے گا نہ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ مکمل صحیح ہے جس طرح بہت سے بڑے کہا کہ میں یہ کہتا ہوں کہ ایک ایک روایت کو لے کر اس کا جائزہ لیا جائے تو یہ سعید کمال حیدری صاحب نے چاروں کو بتایا بڑے اختصار کے ساتھ تو میں نے سوچا کہ اسی سے ہی آپ کو بیان کر دوں है? سلیم کو تو, تو اصل میں شمال نہیں کر رہتا ہے نا سلیم بن قیس سے ہلالی کی جو کتاب ہے تو کیونکہ ابان بن عیاش جو اس کا پورا وہ بیان فرماتے ہیں کہتے ہیں وہ ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے اب سلیم بن قیس نے جو سب میں لکھا بھی ہے کہ وہ کفے سے بندہ چلتا ہے اور وہاں جا کے ایران کے ایک نامعلوم شہر میں جا کے وہ تھا اور وہ اس چودہ سالہ لڑکے کے پاس مہمان ٹھہرتا ہے اپنی لڑکا کہتا ہے کہ مجھے اور وہ اس نے بیان بھی کس کو کیا ہے ابن زینہ کو کہ جو عمر بن زینہ کو کہ جو خود وہاں سے بھاگ کی جمن چلے گئے تھے ان دونوں کی آپس میں ملاقات بھی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے یہ بھی ثابت نہیں صحیح تو سلیم بن قید سلالی کی وہ ہے اسے نسبت وہ درست درست لیکن اسے بھی ہم نے بار بار لکھا ہے کہ جو ہم گفتگو میں کئی بات دفعہ ہم نے کہی کہ اگر کوئی روایت کسی جگہ ضعیف موجود ہے جی تو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اور کسی سلسلہ صنعت سے دوسری کتابوں میں آئی ہے نہیں تو کتاب من قیس حلالی میں جو روایات آ گئی ہیں تقریباً 75 سے اسی فیصد وہ ہیں جو دیگر کتابوں میں ہیں اور اس وہ نہیں کہ جو بن قیس جو اس کے اوپر حکم ہوگا وہی سلام کی اس روایت کے اس کو کوئی ایک الگ سے وہ اہمیت نہیں اس میں یہ بھی ہے کہ آئمہ کی تعداد بھی تھوڑا سے تیرہ آیا ہاں ایما کی تعداد تیرہ بتائی ہے اس میں اور پھر یہ ہے کہ کتاب کو بہت زیادہ مستند مانتے تھے وہ ان کی کیا توجہات پھر ان کی ہاں جیسے محمد بن نبی بکر ہیں کہ جن کا جو تین سال کے تھے ڈھائی سال کے جب ابو بکر کا انتقال ہو گیا تھا تو پوری وسیعت ہے نصیحت ہے بلکہ بیٹے کی باپ کے نام اچھا تین سال کا بچہ جو ہے اپنے باپ کو نصیحت کرتے بڑے باپ کو اور اس طرح کی وہ ساری چیزیں